آج پھولے نہ سمائیں گے کفن کے سیل، آج پھولے نہ سمائیں گے کفن کے سیل، ہے شبِ گور میں ایک پھر سے ملاقات کی رات۔ بازو کے احترام، حاضر احترام، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حقیقت تقریر جو لفظ ہے وہ ہمارے لیے نہیں ہے، جو علمی گفتگو کیا جائیں یہ حصہ صرف نمائندگی کے لیے ہے۔ ہم لوگ جو کھڑے ہو جاتے ہیں یہاں بھی دیکھیے تقریر ہم لوگ کو جو لوگ سن لیتے ہیں نا تو وہ آگے پیچھے کر کے کام مسترف جو جان کیا جاتے ہیں، باقی سند جہاں تک ہے تقریر کی نمائندگی کے لیے ہمارے لیے نہیں ہے۔ اس سے پہلے کہ میں دو چار باتیں ضروری فرض کر دوں، کیونکہ رانی صاحب نے کھڑے ہوتے ہوئے کام کرے گا موضوع ہوا گئے میرے سرپرست ہیں، تو انہوں نے جو ایک باتیں کہیں جیسے ایک موت کے بارے میں قرآن کے لوگ اپنی جاتی ہے موت، موت پانی ہے مدا دکھنا سنا ٹھیک ہے، لیکن آپ دیکھیے کہ جسے کہا کہ وہ آ جائیں گے، ابھی کہا نا ساری سال سلام کا حضر کیا نا، تو دیکھیے اللہ کی رحمت دیکھیے، اللہ کی نظر دیکھیے، اللہ رب العزت نے انبیاء کرام کو یہ سہولت دے رکھی تھی بتائیا کہ اگر وہ چاہتے اور خواہش کرتے ان کی عمر بڑھا دیا گیا، تصدیق میں نہیں کر سکتی اس بات کا، جو کہا نا وہ مقبول موت کا نکل گئی وغیرہ وغیرہ، تو اللہ تعالیٰ نے کہا اچھا ٹھیک ہے جاؤ جانور آدمی گائے کی کہا کہ ان سے اوپر کا ہاتھ کرو، جتنے بھی اس کے سوال ہیں ان سے کہہ دو کہ اللہ تعالیٰ نے یعنی اور آپ کو عطا کر دیا، تو آئے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا تو اچھا اس کے بعد کیا ہوگا، اس بات وہی ہوگی ہوگا کہ اگر یہی ہو رہا تو چلو چلتے ہیں، اتنا ہی نہیں ضرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم آخری لمحات میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ روایت میں رکھی تھی، چنانچہ وہ ان کی خواہش تھی کاش سرکار کے جس نے باڈی لے لی ہوئی یا کچھ بھی ہلتا سا بھی اشارہ مل جائے تو وہاں تو مرک جائے گی، لیکن سرکار نے کہا نہیں میں تو سال ہی کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں۔ یہ مجھے بتا رہا تھا کہ امیر علی السلام کی مجھے سجا سب مسلم چلا رہی تھی، اور دوسری بات یہ موت کی باتیں بتائی، میں ایک دو بات بتا دوں آپ کو شاید سے اور میں دن کے علاوہ کسی کو نہیں معلوم، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے حضرت مقبول سے کہا کہ بھائی مجھے دیکھنا ہے کہ روح کیسے قبض کی جاتی ہے، کیا ہو رہا ہے، اللہ رب نے سن دیا روح نکالی گئی، کیسے تو یہ بھی تو پھر آ گئی ہوئی پھر آ گئی آنی ٹھیک ہے، چل اچھا دیکھ لیا چل اچھا مجھ کو لے چلو چلو دوسرے کے دروازے کے پاس لے چلو چلو لے گئے ابھی ہم دروازے سے پار کرتے ہیں پوری کر کے یہ جنت لے چلو چلو دروازے کے پاس دیں گے جنت کے اندر داخل ہوں گے تو بتایا جائے گا اللہ کی طرف سے ہونے لگا پہنچ گئے جنت میں، من کو بولتے ہیں آپ چلیے کیا کہاں جانا چاہیے، چلے بھائی آپ نے کہا دیکھو یہ اللہ کا فرمان ہے کہ جتنی بھی جو ہے وہ نکالی گئی دوزخ کے پاس میں دروازے باہر گئے جنت میں، لیکن اب جب جنت میں آ گئے تو جنت سے باہر جانا نہیں ہے، لہٰذا ان کو اللہ رب العزت نے چوتھے آسمان کا رکھا ہے۔ اسی طرح سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے بھی موت نہیں آئی ہے، پتہ نہیں چل رہا وہ جب قیامت آئے گی نا اس سے پہلے سیریا کے اندر جامع مسجد کے کنارے سن کریں گے،
और बहुत सी चीज़ें होंगी, नदी इस हमारा होगी नमाज होगी वगैरह वगैरह जान वगैरह आजू बाजू में सब हो रहे हैं, बाकी होगी उनका निकाह होगा, 40 साल अंदर रहेंगे, बच्चे बच्चे सब लोग अल्लाह का निकाह होगा। और जिनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मदीना मुनव्वरा की ज्यारत कराई है, मदीना दादा के उसे पाक में गए हैं, वो जो झरोखे हैं आखिरी झरोखा खाली है, इंशाल्लाह अल्लाह वो वही आखिरी आलम फरमा होंगे। ये है आपके आलम इजाफा। और अभी भाई का मध्य समय के बारे में बहुत बहुत बता। देखिए ऐसा है कि नुज़ूल रहमत इलाही बहुत से मौके पर इबादत करते हैं, अल्लाह के कलाम पढ़ते हैं वगैरह वगैरह। इसके अलावा 3 और मौके हैं, सुनिए मौके से मैं अपने मौजू कहने से पहले ही बताने जा रहा हूँ। 3 और मौके हैं। एक मौका जो है समय का है, जो हम आप इंशाल्लाह से अभी सुनने जा रहे हैं, जो हम समा सुनते हैं इस तरह के समा में अल्लाह की रहमत का नुज़ूल होता है। दूसरा क्या मौका है? दूसरा मौका यह है कि इस नियत से बंदा मोमिन खाना खाए कि रब्बुल इज्जत ये रिस्क सिर्फ और सिर्फ तेरी इबादत के लिए खाता हूं, तो नुज़ूल रहमत इलाही है। और तीसरा जब जब औलिया किराम मुर्शिद बरहा क्या जिसमें ऐसी नजदीक जिक्र हो तो रहमत इलाही का नहीं होता। अब इन पॉइंट्स को ध्यान करने के बाद मैं अल्लाह साथ साथ दो चार बातें बता दूंगा कि आज का जुगत पीरों की बाजार नहीं गर्म है माशाल्लाह। और आप ही मंदी मंदी करता है पाव भरा दुआएं वगैरह वगैरह शादी वगैरह करके अल्लाह के यहाँ एक मखलूक है उसे कभी मंदी नहीं आती है, जितने बाबा हैं ना और ये बाजार में नहीं रहेंगे, नो इन्वेस्टमेंट 100% प्रॉफिट, हर उम्मीद प्रॉफिट बुरी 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 जैसे फिर होती है चाय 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 चाय। या भैया एक मुर्शिद की पहचान क्या क्या खुशियाँ होनी चाहिए चंद चंद लीजिए। एक तो उसका नसब नामा मुर्शिदा जो है ना वो क्रेक नहीं होना चाहिए और उसके पास इल्म होना चाहिए अमल के साथ साथ, तो मुझे कहूँगा वो उसके पास इल्म हो अमल के साथ बामल हो। अब ये नहीं है कि मोइन बाप बाबू के तरह मिला तो आप सही बाबू कहते हैं, मोइन बाबू सैयद हैं आले रसूल हैं सैयद मजदूर के बेटे हैं 32 और 33 जो है पालान के बाद रसूल खान से मिलते हैं, ये तमाम डिग्रियाँ हैं मेरे पास, इनको मैं पहन लूँ और हर गैर शरी काम करूँ शर से दूर बिल्कुल दूर हर फल का भी करूँगा। तो गुजरात में भी जज्बा है ना कि सैयद जो है चाहे कितना भी बुरा फिर करे अल्लाह होगा नहीं उसके लिए कुछ नहीं कर सकते, तो सैयद है कहीं हमको अल्लाह ताला जो सफा हमें ना होगा अल्लाह ताला ऐसे ऐसे मोइन बाबू से जो है जो लोग हैं अगर मोहित बाबू को सम्मान सत्कार देंगे ना अल्लाह ताला उन लोगों पर अपना नजार हाजिर करेगा। अगर मोहित बाबू जानी है मोहित बाबू बुरकर भी करते हैं एक नमाज नहीं पढ़ते हैं रोजा नहीं रखते हैं एक अल्लाह को नहीं मानते हैं सही सहजार का दावा करते हैं, इसके बावजूद भी अगर आप अकीदत पेश करेंगे खुदा की रसूल सब कल कयामत में जो जहन्नम में डाल देगा और मेरी बात को नहीं मानते हैं ना तो कुरान सुन लीजिए हजरत एलू अली सलाम सलाम जमीन है ना है मैं बाद में बात कर रहा हूँ सुन लीजिए। उनके दो बेटे थे एक मोमिन था और एक काफिर होकर के मरा रिलेशन तो है ना
کافروں تو یہی کہیں گے کہ نوح علیہ السلام کا ایک بیٹا کافر ہونے والا بیٹا کہیں گے لیکن اس کے ساتھ یہ کہیں گے نا کہ کافر ہونے والا سماج کیا نہیں کر رہے ہیں کہہ رہا ہے یہاں تک کہ جب وہ مرا بہت مشکل تھا جب وہ مرا قرآن کے مطابق تو ظاہر سے آپ تھے نا کل مالک کو بولا کل قیامت میں انبیاء علیہ السلام کے پاس میں نہیں رہوں گا اور میرا بیٹا وہاں رہے گا ملال ہے اللہ رب العزت کی عزت طرف سے چیتاونی ان کو آئی خبردار اللہ کی عزت میں مداخلت مت کرو میرے ہاں نبی سازی اگر ہم سید دادا ہونے پر بھی اگر شریعت سے دور ہیں اس کے بعد بھی آپ مسلمان سرکاری چکر میں ہیں تو اڑنے سے جو ہے اللہ ناراض ہو جائے گا تو اللہ کو ناراض ہو سو کر تم نہیں اڑیں گے اگر گھر میں گھسائیں گے ہم کو تب اللہ ناراض ہو جائے گا ایک تو خوشی یہ ہے کہ باعمل نہ کریں گے شخص علم کے ساتھ ساتھ دوسرا ساتھ اس کو مال و سر سے محبت نہیں ہوگی شاید شاید اس کا مطلب نہیں وہ بھوکا مرے گا جو ضرورت ہے کم سے کم سے کم کسی کو یہ دے پر اس کے چکیتی کا جو نظر نہیں مل جائے گی اور یہ اذان کا ہی ہمیشہ مشکور رہا ہے بس دو مثال دیں اس کے لیے کا جاپ نظر ہوتا ہے شیف الشیوخ حضرت شہاب الدین سہروردی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بساس آتی گایا جب آخری وقت آیا کہاں تو آخری لمحات گالی بھجنی ہے کچھ دوری پر ان کا بیٹا اس کا نام تھا عمار وہ لنگری سے ایک لنگر لے جا اس کے بعد انسان اس سے ضد کر رہا ہے کہ کنجی دو کنجی دو اس کو وہاں پڑی کہ وہاں پہ خزانہ ہو رہا اس قدر تکرار کر رہا تھا کہ وہ آواز اس جاگنی کے عالم میں حضرت شیخ الشیوخ کے کان میں پہنچی اپنے کو جو ہے وہ سوال کو بلایا لنگری کو اور کہا اس کو کنجی دے دو اور جب آپ کا وصال ہوا اور جب تین تالے کا جو ہے کھلا گیا ہو گیا وہ گزرے گئے جس میں جنگل کو سمجھ آتا ہے خزانہ ہو رہا کتاب میں چھ دینار مشکل سے لکھے بڑی مشکل سے آگے تلیل ہوتی ہے یہ کیا کردار ہے مرد بخار کا تو اس نے کہا بابا فرید الدین شریف رحمۃ اللہ تعالیٰ آئے کہ جب احساس ہوا دنیا جو ہے ان کے قدموں میں کوئی قائد پڑے ہوتے ہیں یا دیرم کا پھر سنا ہم نے شام کو تو جب ان کی قبر کے لیے کچی مٹی کچی اینٹ تلاش کی جا رہی تھی کتنے پیسے نہیں تھے کہ کچی اینٹ منگائی جائے لہٰذا کتاب میں ہے وہ ایسے بہت میں کہ ان کے حجر مبارک کا ایک کونا توڑا گیا اور اس کی اینٹ سے جو ہے آپ قبر مبارک بنائی گئی یہ کردار تھا اولیاء کرام کا اور آج ہم دیکھ رہے ہیں گگن چمبی فرق وہ سمارت ہے تمام مار کو بھی ہونے کیا ہے اور زکاة دینے کے لیے کی کاری ہوا ہوا لگتا ہے کہ شریعت جو ہے ہم ہم مناس کی بہانے کے لیے جو سکتا حسین دوری چاہیے پھر سرس لالچ اس کے پاس جانا اس کے پاس نہیں آنا پھر کیا ہوتا ہے اکرم نہیں ہونی چاہیے بنورتہ ہونی چاہیے اور دنیا اور تمام جالوں سے اس کو دور رکھنا چاہیے بڑی صاف ستھری زندگی گزارنی چاہیے انیس بینس میں بات اور کہیں گے کہ جب جب بلاوا آ جاتا ہے معلوم ہو جاتا ہے انہیں کو آپ کے بعد کہا ہے وہ راضی ہو جائے
مقام پیر کی دیکھیے اسے بڑا ہو رہا ہوتا. حضرت سیف الدین باخبر رحمۃ اللہ تعالیٰ وہ مرید اور شریفہ کے کسی نام نے حضرت لجن الدین کی عمر آگاہ اور وہ مرید اور شریفہ کی طرح شہید شیخ حضرت شہاب الدین سہروی رحمۃ اللہ صاحب کیا دیکھ رہے ہیں کہ پیر کہہ رہا ہے بابو آ جاؤ جاؤ تمہیں دیکھنا ہے جی چاچا. پیر کہہ رہا ہے بیٹا آ جاؤ تمہیں دیکھنا ہے جی چاچا. اس جمعے کے ممبر پر آپ نے ایک بیگ تمہیں بلائی والا قربا دینا سنا شروع پریشان شان کہ کوئی موضوع نہیں ہے کوئی سمجھ نہیں ہے کوئی بات نہیں ایسی حضرت ایسی سے کیسے باتیں کر رہے ہیں. اتر کے بعد کہا کہ پیر نے مجھے یاد کیا ہے اب پیر کی بارگاہ میں جانا پیر رنگ ہے اور تمہیں اس پاس کہیں کیا ہوا اتنا مل جائے گا یہ ہے جو پیر جانتا ہے تو جانا ہے. ابا حضور کو بھی رہے ان کی آنکھ نے دلایا تو جانے سے پہلے لکھ گئے لیکن ہم نے کام کو پتا تھا کہا کہ میں سب سے دین کا پابند ہوں مگر سید میں سب سے دین کا پابند ہوں مگر سید خلشتی رہتی ہے میں سب سے دین کا یہی کام کماروں سے بچنا خاص کر کے کہا کہ بیٹا آگے جو ہے کام آئے گا میں سب سے دین کا پابند ہوں مگر سید خلشتی رہتی ہے دل میں انتظار رہے یہ کہا ہے. بہن گیا مقام مرشد بہت سست رات گزر جائے گی اور آپ لوگ بھی آئے ہماری شرکاری کر کے گاڑی اور سن لیجیے واقعہ جو ہے حضرت مضبوط بختیار جا کے رحمۃ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حضرت بابا فرید ہیں جانے کا موسم ہے رات کا سفر ہے جنگل بیابان ہے یہ حضرات جو ہے ایسے ہی کر کے بابا فرید ایسے ہی کر کے اپنی بدھی ایسے ہی کر کے غریب نواز ہے بڑی رگڑ ہوئی ہے طرح طرح کے امتحان کیے گئے ہیں. کچھ دن بخیر کا کہ رحمۃ اللہ نے اس سے رات میں کہا بابا جاؤ دیکھو کہ آج نہیں میں نے پڑھا نہیں ہے ابا حضور رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے زمانے پر سے میری واقعہ بنا رکھنا کہا بابا دیکھو کہیں باہر آگ ملے گی جا کے وضو کر لے سردی بہت ہو بابا باہر نکلے آپ نے آواز دی اجازت چاہیے وہ اندر گئے کہا بھیا مجھے آج میرے پیر کو جو ہے ضرورت ہے. بڑھے نے کہا ہاں آگ کو میں دے دوں گی سنیے گا آگ کو میں دے دوں گی مگر میری ایک شخص ہے میری کیا شخص ہے پہلے تمہیں ایک آنکھ دینی پڑے گی اللہ ہو کر آج کا امید آج کا پیر وہ پیر ہو گئی سنیے جیسے اس پوجا کے زبان سے دیوان نکلی بابا فرید کو ایک لمحہ بھی نہیں رکھا لا الہ الا اللہ لے آ گیا اور آج تک کی بات اور آج لے چلے چلے گئے بارگاہ مشن میں پیش کیا لے گئے رات گزر گئی صبح ساری ہوئی نماز ہوا ساری گھر کے ذمہ دار ہیں تو وہ پھٹے کہ بابا فرید مختار کافی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے نے کہا قطبین وقتی آقائی رحمت اللہ تعالیٰ نے بابا سے کہا ارے بابا یہاں پہ کیا ہوا ہوا نہیں کہا تو بابا نے سوچا کہ کیا کہیں کہا سرکار آنکھ آئی ہے کیا کہا آنکھ آئی ہے قطبین وقتی آقائی نے اپنے دس مبارک پر رکھا کہ آنکھ نے یہ سمائی ہے بابا ہوگا رحمت اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بابا فرید رشید رحمۃ اللہ تعالیٰ کے اس آنکھ میں پہلے والے کا زیادہ روشنی اور پہلے والے کا فرید بڑی لہٰذا آپ کو فرما دوں گی آپ کا بیان کر رہا ہوں کہ اگر کوئی فریدی دعویٰ کرتا ہے
तो उसकी आंख इस तरह से होगी छोटी छोटी बड़ी बड़ी। ये मकाम है दूसरा उसका देख ले। अल्लाह वाला रूम का नाम सुना और मसूरी शरीफ से काम वाला बड़ी मेहनत से इशारे ने जो है लिखा था और किताब उठा तो कर दी मस्जिद बैठे बैठे ये फकीर आया और उसके पास हाथ करने के लिए उस किताब को निकाल दिया हौज हौज और जैसे हौज में डाला हजरत अली की निगाह गई चिराग का ला अल्लाह मेरी पूरी जिंदगी कमाई तुम्हें तुम्हारे नष्ट नष्ट हो प्यारे फकीर ये क्या कर दिया तुमने बाबा क्या कर दिया हो अच्छी डिजाइन को नहीं करना है जो देखा कि बहुत ज़्यादा परेशान हो गए अंदर रूंगे हुए रमतुल्ला ताला ले तो उन्होंने हाय हाय हो जाओ दे दिया तो देखा अच्छा पता पड़ेगा तो लिखा होगा मौलवी हरगिज नशुद मौलाए मू मौलवी हर कभी ना सकता तब वो मेरे शख्स कर दिया जब तक कहते हैं शर्जे पहले कर दिया तो ये रोना नहीं करेगा तब तक मौलवी नहीं बनेगा से पूरी बात बोली रमत ताला ही का क्या है एक बेचारे लड़के को मासूम लड़के को एक निजी चायफा जो है बहुत परेशान परेशान आ जाती थी और उठा ही जाती जाती और उसके बाद हमारी बात उसके अंदर में इंद्रा था उसका बहुत आशीर्वाद से लेकर उसकी जो है उन्हें प्रक्षावन किया और कमरे में बंद कर कुछ नहीं सुल्तान ने लाए बना लेकिन लड़का लड़का का कॉपी रख गया बड़े परेशान शायद गए बारगाह में आया सीधे सीधे सैफी रमजुल्ला तला ने बहन कर लिया अच्छा अच्छा पहले इसका बाद मुड़वा हुआ बाहर मुड़वा दिया उनके अब जो अपनी ठोकी रख दिया और कहा अब वो आए कि नहीं तो तुम ये कह देना कि मैं उनका उम्मीद हो गया हूँ देखिएगा मैं उनका उम्मीद हो गया हूँ मुर्गी कहाँ जुना पड़ती है तीर की कहाँ जुना पड़ती है आपको मिलते नहीं है ना बैर कह दिया उन्होंने किया अब जब वो आई नहीं तो उन्होंने कहा भाई भाई मैं तो उनका गुलाम बन चुका हूँ मातम करके चली गई और इस चीज़ का आखिर बहुत क्या लखनऊ में हजरत मियां शाह रहमतुल्लाह तआला अलैह आ गया उस लोग भी होंगे वहाँ का अवध का एक वाक्य है कि एक शख्स के इंतकाल के बाद भी उसका सर धीरे धीरे हिल रहा था एक अजीब सी बात था इंतकाल होने का सही जा रहा था सबर सलाम की शरीफ वाला पे आया है जिसको जाओ देख लेगा मुंदिर बोल लेंगे चुनाचा वो सब सब जनाजों को लेकर के बारगाह है मीना में आया है उनका हुजूर ये देखे जी मारता है अच्छा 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 ऐसा है कमरे में गए उन्होंने अपनी रोटी सुकूस का नहीं कर ये है मकामी पीर आदि दूने गांव गांव ये का हाथी वही का नाम रन में हो वन में हो समुद्र में कहीं भी हो या मुई ओ या मुई ओ या मुई ओ या मुई ओ या मुई अल्लाह गवाह है इस वीर में हर चीज है तुम ही जो दीन और धर्म और साजा क्या नहीं है क्या नहीं है और दिल से बहुत बाबा निजाम का कहते हैं जब बैल बैल को आपस में लौट रहे थे तो जंगल में डाकू आ गया और सरकार बाबा फिर गुरु शेर रहमतुल्लाह तआला ने उनको कंबल अता किया उनको अपनी जान की फिक्र नहीं थी वो सोच रहे कि कंबल जो अता हुआ है वो कहीं डाकू सामने ले रहे हैं खड़ा होकर के पेड़ गिर जा फिर हमसे या फिर बुद्धि या फिर हमसे या फिर बुद्धि पहुँचा रहे इस वजह से बताए फैशन ले आ रहे ले ली गई है जंगल है करीब करीब सब मौजूद है तो आप क्या करें बस बस एक आवाज दी या तीर हर दिमाग जमीन कर लिया कर आगे चली अल्लाह ताला का ये मकाम है और आखिरी बात तो देखिए इस्लाम के अंदर इत्तेहाद बहुत बड़ी हुई है बहुत बड़ी हुई बहुत बड़ी हुई इसी वास्ते नमाज नमाज फर्जी करार पाई गई जुमे में और लोग शरीफ शरीफ और बड़े बड़े हाल आप सलाम कलाम कराए शरीर वगैरह वगैरह त्यौहार फिर
ایندھن ہے اس سے بھی زیادہ ہے. مسئلہ یہ ہے کہ سب لوگ فکر ہوگا دسویں بارہ سورہ انفال پڑھ لی گئی شروع کی چند آیات دیکھ لیے کاری کر اس میں یہی درس ہے اتی اللہ اور رسول سے پہلے جو ہے اللہ کے رسول کے ساتھ کرو اور کہا کہ آپس میں جھگڑو مت مل جل کر رہو اور اگر ایسا نہیں کیا تو ہوا کے بعد اوپر جاؤ قرآن کہتا ہے پڑھ لیجیے جا کے اس کا اصل ہوتے جاتے ہیں وہاں پہ دیکھو پورے عالم مسلمان آتے ہیں اتحاد شو کرتا رہتا ہے یہ یونیٹی یونائٹ وی یو اسٹینڈ یونائٹ یو فال اگر ایک ساتھ رہیں گے اور منتشر رہیں گے جائیں گے اور واقعہ جو ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ہے کس انداز میں ہوا اتحاد قائم کریں گے سرکار تعالیٰ نے تمام پریوار ملا کے رکھا اللہ تعالیٰ کو قرار دے رکھا پوری وہ بھی نمونہ جو اتحاد کا پڑ گیا اور اتحاد جو نہیں ہوتا اس پر نقصان کرتے تاکہ قیامت تک ہم لوگ بدل رہیں گے اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وسلم صلاه وسلام عليه وسلم اخي واقعا اگر ہمارا اتحاد رہا ہوتا ہے تو اللہ گواہ ہے یہ تو الگ سے بات ہے کہ ہم لوگ اس بات سے بہت زیادہ بات کر رہے ہیں اللہ گواہ ہے حدیث کے مطابق ہمیں ڈھونڈنے کی ضرورت پڑے ہم پتا ہوگا 21 ہے 23 ہے 25 ہے 27 ہے 29 ہے کیسے کہ سرکار معلوم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کو عزت میں بتا دیا تھا اور وہ مسجد نبوی میں اس کا اعلان کر کے تشریف لا رہے ہیں اور اسی وقت صحابہ کرام کسی مدعے پر آپس میں مسجد کیا کریے منگل بھی ہو گیا تکرار ہو رہی ہے ٹھیک ہے جب سرکار وہاں پہنچے تو جو یہ دیکھا گیا انتشار اور ان میں یہ سب جو چیزیں ہیں اللہ رب العزت نے آپ کے رہنے والے سے گیٹ کیا دیا دیکھا آپ نے تو آپ کے آمد پر جو ہے ہم لوگوں کو یہ پتا نہیں ہے کہ کس بھی سنائی میں جو ہے تو لے لے سر ہے اور لڑے نہ ہو تو ہم دل نہ ہوتا کیا کہا تھا وہ لہٰذا ہم سب کو جو ہے چند روز کے لیے آئے ہیں ابھی نشانیاں لوگ لگانے لگے ہیں قیامت کی ابھی تو وہی کر لیے لوگ جائے گا میں نے کچھ پڑھا کچھ سنا بھی کہ بھائی نشانی ہوتی ہے وہ میروں جو ہے آواز کی وجہ 10-15 گھنٹہ جو ہے فیضان ہے دھوئے ہوئے کچھ دکھے گا نہیں دو سال پہلے اگر آپ کو یاد ہوگی ہزاروں یورپ اور امریکہ کی فلائٹ جو ہے کیسے لوگ بھول جائیں تو تقریباً مخبری یہ بھی تمام مخبری ہاں مخبری بھی یاد آیا اس طرح کے پاک مجلس میں جی کچھ شر پسند عناصر یہاں آ کر کے اوپری انداز میں کوئی پاپا موئم بابا ان کا جسم یہاں ہے وہ ان کے پاپا کے پاس ہے وہ مخبری کر رہی آتے ہیں سوچتے ہیں کہ لیکن میں کیوں کہوں گا میں انہوں دیکھ رہا ہوں میں دیکھتا رہتا ہوں سچے سچی بات نماز پڑھیے میرے گزارش ہو اگر اللہ کو یاد کیا اور تو ابھی علی گڑھ حاجی بتا رہے ہیں کہ بھائی یہ چیز جو ہے ایک اور نشانی ہے رمضان شریف میں 5 جملے ہوں گے میں ڈرا نہیں رہا ہوں میں آپ کو اللہ سے کئی کئی کوشش کر رہا ہوں اتفاق سے اس رمضان شریف میں 5 جملے آ رہے ہیں اور ایک جملے میں کوئی علی اللہ کے رسول جی کہ چیخ کی آواز آئے گی فجر کے بعد اور عصر کے بعد بڑی خطرناک قسم کی اللہ نے کہا کہ بیٹھ کے یہ تمام چیزیں ہیں کہنا مقصد یہ ہے ایک مومن بن جائیے خواجہ والے بن جائیے سید والے بن جائیے رنگ سید دوسرے کبھی رنگ آدم بدلتا رہے واہ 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 الحمدللہ رب العالمین
हाँ